الرحيم فبدا بعويتهم قبل وعاء اخيه ثم استخرجها من وعاء اخي كذلك كدنا ليوسف ما كان لياخذ اخاه في دين الملك الا ان شاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم من عليم قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال انتم شر مكانا والله اعلم بما تصفون. قالوا يا ايها العزيز ان له ابا شيحا كبيرا فخذ احدنا مكانا انا نراك من المحسنين. قال معاذ الله ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فردتم في يوسف ولن ابرح الارض حتى ياذن لي ابي. یحکم اللہ لی خیر الحاکمین صدق اللہ العظیم آیت نمبر پچھتر سے لے کر آیت نمبر اسی تک سورہ یوسف ہے اور پارہ تیرہ ہے فَبَدَعَ آ پس تلاشی لینے شروع کی ان کے سامان کی قبل وعاء عقی یوسف کے بھائی کی سامان کی تلاشی سے پہلے سمسترہ سم جہاں آخر کال نکال لیا ممب عقی ہے اس کے بھائی کی خورجی سے کدالی قِدْنَا نال یوسف یوں تدبیر کی ہم نے یوسف کے لیے ماکان أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ نہیں رکھ سکتے یوسف اپنے بھائی کو بادشاہ مصر کے قانون میں اَنْ يَشَاءَ اللہ مگر یہ کہ اللہ تعالی چاہے نرف درجاتی منشا من ہم بلند کر دیتے ہیں درجے جس کے چاہتے ہیں وفو قکلزی علم علیم اور ہر صاحب علم سے برتر دوسرا صاحب علم ہوتا ہے ہر ایک سے دوسرا برتر ہوتا ہے اب ان کی تم سامان کی تلاشی شروع ہوئی یہ قدرتی بات ہے کہ ابتدا سب سے بڑے کے سامان سے ہوئی ہوئی ہوگی اور آخر میں سب سے چھوٹے باری کی باری آئی ہوگی سب کے سامان کھول کر تلاشی لی گئی لیکن پیالہ برآمد نہ ہوا آخر میں بن یامین کا سامان کھولا گیا تو پیالہ مل گیا ان کی تجویز کردہ سزا کے مطابق بن یامین کو پکڑ لیا گیا اور اسے حضرت یوسف کی خدمت میں پیش کر دیا گیا اس طرح حضرت یوسف اپنے راز کو افشا کیے بغیر اپنے بھائی کو اپنے پاس رکھنے میں کامیاب ہو گئے معتبر تفاصیر کے مطالعہ سے صورت حالات کو جس طرح میں سمجھاؤں وہ میں نے پیش خدمت کر دی اس کے بعد ان شبہات کا احتمال ہی باقی نہیں رہتا جو یہاں صورتحال کو صحیح طور پر نہ سمجھنے کے باعث کیے جائیں یہاں دو امر تحقیق طلب ہیں ایک کدنا کا معنی کیا ہے اور کیا اس کی نسبت ذات خداوندی کی طرف جائز ہے عام طور پر قید کا معنی ہیلہ سازی اور فریب دہی کیا جاتا ہے لیکن لغت عرب میں اس کے علاوہ کئی دوسرے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے کسی کام کو کرنے کوئی تدبیر سوچنے اور ارادہ کرنے کے معنی بھی میں بھی اس کا استعمال عام ہے چنانچے علامہ ابو عبداللہ قرطبی لکھتے ہیں کہ غولو تعالی کتنا معانا ہو ثناآن ان ابن عباسن قطبی دبرنا ابن الانباری یعنی حضرت ابن عباس کی نے کتنا کا معنیٰ کیا ہے ثنا یعنی ہم نے یوں کیا اور قطبی نے اس کا معنی کیا دبرانہ کیا کیا ہے کہ ہم نے یوں تدبیر کی کیا ہے کہ یوں نے ہم نے تدبیر کی ابن عمباری نے اس کا معنی اردنا کیا ہے ہم نے اس طرح ارادہ کیا اور بطور استشاد کسی شاعر کا یہ شعر بھی ذکر کر دیا ہے یعنی اس نے بھی ارادہ کیا اور میں نے بھی ارادہ کیا اور یہ ارادہ بڑا بابرکت تھا بشرتے کہ بچپن کا گزر ہوا زمانہ لوٹا ہے یہاں قادہ بمانہ ارادہ ہے اور اگر پہلا ہی معنی مراد ہو تو اس کے انجام کے پیش نظر ذاتِ باری کی طرف منسوب کیا جا سکتا ہے جس طرح امام راضی نے بھی لکھا ہے قالو ان ایک فقط سرا کا اخر من قبل بھائی بولے اگر اس نے چوری کی تو کیا تعجب ہے بے شک چوری کی تھی لہو من قبل اس کے بھائی نے بھی اس سے پہلے فسر رہا یوسف وفی نفس ہی بس چھپا لیا اس بات کو یوسف نے اپنے جی میں ولم یوب دالحم اور نہ ظاہر کیا اسے ان پر کالا ان تم شرمکانہ جی میں کہا تم بہت بری جگہ ہو واللہ اللہ بما و اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم بیان کر رہے ہو وہ اپنی برات ثابت کرنے کے لیے کہہ رہے تھے اے عزیز آپ ہمارے متعلق بدگمانی کو دل میں جگہ نہ دیں یہ لڑکا جس نے یہ حرکت کی ہے یہ ہمارا سگا بھائی نہیں یہ دوسری ماں سے ہے اس کا اور بھائی بھی تھا وہ بھی چور تھا ہم دوسری ماں کے بیٹے ہیں ہمارا کردار بے داغ ہے ہم اس قسم کی رزیل حرکتیں نہیں کیے کرتے حضرت یوسف نے بڑی خاموشی اور تحمل سے تحمل سے ان کی یہ دل آزار گفتگو سنی لیکن کسی ناگواری کا مظاہرہ نہ کیا اور ان کو سارے ساز و سامان کے ساتھ بڑی عزت و تقریم سے وطن جانے کی اجازت دے دی یہی وہ عالی ظرفی تھی جس نے آپ کو ان مراتب عالیہ اور مناسب رفیہ پر فائز کیا اخلاق کی انہی بلندیوں کی طرف ہمیں راغب کرنے کے لیے یہ واقعہ سنایا جا رہا ہے ہم نے کرنا کیا ہے اصل یہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا کہلو یسرف صرف کا خلا بھائی بولے اگر اس نے چوری کی تو کیا تھا جو بے شک چوری کی تھی اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی اثر رہا یوسف بھی نے چھپا لیا اس بات کو یوسف نے اپنے جی میں یعنی ظاہر نہ کیا بالکل چہرے سے بھی کوئی ایسی چیز ظاہر نہ ہو کہلو یا العزیز وہ کہنے لگے عزیز ان لہو ابا اس کا باپ شی کبیرہ کبیرا بہت بوڑا ہے فخود احدنا مکانا اس کی جدائی برداشت نہ کر سکے گا بس ہم میں سے کسی کو اس کی جگہ پکڑ لیجئے ان نا نا کا بن المخصنین بے شک ہم تجھے نیک و کاروں سے دیکھتے ہیں قالم عاد اللہ آپ نے کہا ہم خدا کی پناہ مانگتے ہیں ان نا کہ اسے پکڑ لیں ہم اللہ مم و جدنا متعین مگر اس کو جس کے پاس ہم نے اپنا سامان پایا ان نا عز اللہ ظالمون ورنہ ہم ظالم ہوں گے انہوں نے اپنے باپ کی پیرانہ سالی کا واسطہ دے کر بن یامین کی واپسی کی التجا کی لیکن آپ نے مسترد کر دی فرمایا ہم تمہاری تجویز کردہ سزا کو اس کو دیں گے جس کے جس سے ہمارا سامان پیالہ برآمد ہوا اس کی جگہ کسی اور کو روک لینا یہ سراسر سر ظلم ہے فلما مسئلہ بن و خلسو نجی پہ جاؤ کے یوسف سے تو الگ جا کر سرگوشی کرنے لگے قال کبیر ان کے بڑے بھائی نے کہا علم تعلم کیا تم نہیں جانتے ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ کہ تمہارے باپ نے لیا تھا تم سے پختہ وعدہ اللہ کے نام سے وَمِن قبل مَا فَرَّتْتُمْ فِي يُوسف اور اس سے پہلے جو زیادتی یوسف کے حق تم کر چکے ہو فَلَنْ أَبْرَحَ حل حَتَّى يَعْزَنَ لِي وہ بھی تمہیں یاد ہے سو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا اس زمین کو میں تو نہیں چھوڑوں گا اس زمین کو جب تک اجازت نہ دیں مجھے میرے باپ او یکم اللہ علی یہ فیصلہ فرمائے اللہ تعالیٰ میرے لیے وہ خیر الحاق اور اللہ تعالیٰ تمام سے بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے حضرت یوسف نے ان, ان کی درستات مسترد کر دی تو بڑے سٹ پٹائے اور الگ بیٹھ کر مشورہ کرنے لگے اب حضرت یعقوب کو جا کر کیا منہ دکھائیں گے ماری پیشانی سے پہلا کلنگ کا ٹیکہ بھی دور نہیں ہوا ان میں سے ربیل جو سب سے بڑا تھا اس نے گھر واپس جانے سے صاف انکار کر دیا کہ جب تک حضرت یعقوب خود مجھے واپسی کا حکم نہ دیں یا خدا کا کوئی حکم نہ ہو میں واپس نہیں جاؤں گا دوسرے بھائیوں کو کہا تم یہ غلہ بھی لے جاؤ اور خود بھی جاؤ حضرت یعقوب سے سارا ماجرا بیان کر دو تمہارے لاڈلے بچے نے یہ گل کھلایا ہے اس میں ہمارا قصور نہیں ہم نے تو اسے نہیں کہا کہ تم چوری کرو اور اگر وہ ہمارے سامنے پیالہ چراتا تو ہم یقیناً اسے ٹوکتے اس نے تو اتنی چاوق دستی سے ہم سے سب کی آنکھوں میں خاک ڈال کر پیالہ چرایا کہ نہ ہمیں پتہ چلا نہ کسی اہلکار کو اس معاملے میں ہم بالکل بے قصور ہیں حقیقت پسندی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ہم سے ناراض نہ نا ہوں اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے